ایک جنگ ہوئی ہے یرموک، جس میں روم کی طاقت ٹوٹ گئی، اس میں 300,000 تھے رومی، 30,000 تھے صحابہ تابعین، رومیوں کے لشکر میں 60,000 عرب تھے۔ تو ایک دن رومیوں کے سردار نے کہا کہ آج صرف عرب نکلیں تاکہ یہ لوہا لوہے سے ٹکرائے۔ ایک دن طے ہوا کہ کل جو لڑائی ہوگی صرف عرب عربوں سے لڑیں۔ تو یہ خبر پہنچی حضرت خالد کو، تو انہوں نے ابو عبیدہ سے فرمایا مجھے 30 آدمی دے دو، 30، میں 60,000 سے لڑنے جاتا ہوں۔ ابو سفیان کہنے لگے مذاق کر رہے ہو؟ کہ نہیں مذاق نہیں کر رہا ہوں، تو کیوں بزدل بنتا ہے؟ اسلام لانے کے بعد بزدل ہو گیا ہے، جاہلیت میں جبار، اسلام میں بزدل۔ کہنے لگے میں بزدلی کی بات نہیں، انصاف کی بات کرتا ہوں، 30 آدمی تھوڑے ہیں، تو نے اگر کچھ کرنا ہے تو 60 لے کے جا، 60 آدمی 60,000 کے لیے، 60 آدمی 60,000 کے لیے۔ کسی فوج کے قانون سے پوچھو، کسی جرنیل سے پوچھو، آج کے پچھلے دور میں 60 آدمی 60,000 سے لڑنے جا رہے ہوں، کوئی ہے عقل میں آنے والی بات؟ تو حضرت ابو عبیدہ فرمانے لگے بھائی خالد 30 تھوڑے ہیں، 60 لے جاؤ۔ کہنے گے بات یہ ہے ابو عبیدہ، اس لشکر میں، تیرے لشکر میں، اس وقت امیر ابو عبیدہ تھے، اس لشکر میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں، جب اللہ کے سامنے ایسے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کے ہاتھ خالی واپس کبھی بھی نہیں لاتا۔ اس لشکر میں ایسے لوگ ہیں، اس 30,000 کے لشکر میں 1,000 صحابہ تھے اور 29,000 تابعین تھے۔ کہ میں جانتا ہوں اسی مجمع میں ہیں، جب وہ یوں ہاتھ اٹھاتے ہیں اور یا اللہ کہتے ہیں تو کبھی اللہ ان کا ہاتھ خالی واپس نہیں لاتا۔ تو حضرت ابو عبیدہ کہنے لگے پھر تو چن لے 60 آدمی۔ حضرت خالد بن ولید نے نام لینے شروع کیا، این فضل ابن العباس، سب سے پہلے اہل بیت سے شروع کیا، فضل ابن عباس کہاں ہیں، این زبیر ابن العوام، زبیر بن عوام کہاں ہیں، این عمر بن تمیمی، عمر تمیمی کہاں ہیں، سب سے بڑا ڈاکو بنو تیکا رافع بن عمیرہ، اللہ کے نبی نے کیا محنت کی تھی کہ وہ کتنے نمبر پر آ رہا ہے، کن لوگوں میں آ رہا ہے؟ خالد بن ولید ان لوگوں کو بلا رہے ہیں کہ جب وہ یوں ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا، جب اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تو اللہ ان کی جھولی خالی واپس نہیں لاتا۔ تو چوتھے نمبر پر کس کو بلایا؟ کہا این رافع ابن عمیرہ الطائی، وہ عدی کے قبیلے کا سب سے بڑا ڈاکو، وہ رافع بن عمیرہ کہاں ہے؟ چوتھے نمبر پہ آ گیا، سارے عرب کا بڑا ڈاکو چوتھے نمبر پہ کن لوگوں میں آیا؟ جو ہاتھ اٹھائیں تو اللہ ہاتھ خالی نہیں لوٹا تھا۔ عبداللہ بن عمر کہاں ہیں؟ عبد الرحمن بن ابی بکر کہاں ہیں؟ عبادہ بن صامت کہاں ہیں؟ عمر تمیمی کہاں ہیں؟ حذیفۃ الیمان کہاں ہیں؟ یہ 60 آدمیوں میں سے ایک بھی تابعی نہیں، سب صحابہ ہیں، سارے صحابہ کو نکالا، تابعی ایک بھی نہیں نکالا۔ 44 انصار، 44 انصار نکالے 16 مہاجرین میں سے۔ تو ایک انصاری کہنے لگا خالد اپنی قوم کو بچاتا ہے، ہمیں آگے کرتا ہے۔ تو خالد ابن ولید نے فرمایا نہیں، اللہ کی قسم میں نے دیکھا ہمیشہ مشکل وقت میں اللہ مدینے کا نبی، اللہ کا نبی مدینے والوں کو آگے کرتا تھا، ہر مشکل وقت میں اللہ کا نبی انصار مدینہ کو آگے کرتا تھا، میں اس کی وجہ سے تمہیں آگے کر رہا ہوں۔ تو کہنے لگے ہاں سچ کہتے ہو، 44 انصاری اور 16 مہاجرین اور 60 آدمی اور یہ 60,000 عیسائیوں سے لڑنے جا رہے ہیں۔ عرب کا ایک قبیلہ مسلمان نہیں ہوا تھا، بنو غسان،
ان کے نصیب میں محرومی تھی وہ آج بھی ایمان سے محروم رہے. تو یہ 60,000 یہ 60 جب آمنا سامنا ہوا تو وہ سردار کہنے لگا جبلہ بن ایہم, دیکھا ڈر گئے نا, میرا نام سنتے ڈر گئے, دیکھو صلح کرنے آ رہے ہیں مجھ سے صلح کرنے, آج میں ایسی شرطیں رکھوں گا یہ ذلیل ہو جائیں گے. اس کے باپ کو بھی نہیں پتا کہ لڑنے آ رہے ہیں. جب سامنے آ کے کھڑے ہوئے تو اب صفوں میں سے آگے آ گیا, کہنے لگا آج ایسی شرطیں رکھوں گا تو میں چھٹی کا دودھ یاد آئے. اسخال نے کہا کون سی شرطیں؟ کہ تم کیا کرنے آئے ہو؟ کہ لڑنے. کہ تم صلح کرنے نہیں آئے؟ کہ نہیں لڑنے آئے. وہ بھی آگے عرب تھا, کہ جاؤ جاؤ تیاری کر کے آؤ. عرب کی ماؤں کا میں تانا نہیں سننا چاہتا کہ جبلہ نے 60 آدمیوں پہ 60,000 سے حملہ کر دیا. وہ بھی بیچارہ بدبخت عرب ہی تھا, کفر میں مر گیا. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا تو آ کے ہم سے تو نمٹ لے, پھر تو بعد میں دیکھ لینا کہ میدان کس کے ہاتھ میں اور جھنڈا کس کے ہاتھ میں. تو آ تو صحیح, وہ تیار نہیں ہو رہا کہ میری بھی غیرت گوارا نہیں کرتی. انہیں حملے کا حکم دیا. جب خالد بن نہیں ٹلے انہوں نے حملے کا حکم دیا. 60,000 حملہ کرنے جا رہے ہیں, 60 آدمی 60. زرار ابن ازور نے زندگی میں ایک دفعہ زرہ پہنی, وہ یہی لڑائی تھی, نہ اس سے پہلے پہلی نہ بعد میں پہنی. صف نہیں ٹوٹ سکی, حملہ ناکام ہو گیا. پھر دوسرا حملہ کیا, صف نہیں ٹوٹ سکی, 60 آدمی 60,000 تصور کرو. پھر تیسرا حملہ کیا, صف ٹوٹ گئی. جب صف ٹوٹی تو خالد بن ولید نے فرمایا 6-6 کی ٹولیاں بن جاؤ, 6-6. تو 6-6-6-6 ایسے ٹولیاں بن گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ زور زور سے اس وقت یہ قرآن پڑھ رہے تھے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به وذلک هو الفوز العظیم. یہ آیات پڑھی جا رہی ہیں اور ایمان میں بہار آ رہی ہے. خالد بن ولید 6 آدمیوں کے ساتھ, خالد بن ولید, فضل بن عباس, زبیر بن عوام, عبد الرحمن بن ابی بکر اور زرار بن ازور اور رافع بن عمیرہ الطائی, یہ 6 آدمی ایک ٹکڑی میں تھے. 6 آدمی ان میں رافع, وہ رافع ڈاکو بتا رہا ہوں, ڈاکو. وہ ڈاکو کہاں جا چکا ہے, وہ کتنا بلند ہو چکا ہے, وہ کیا کام کیا تھا میرے نبی نے, کیا کام کیا تھا میرے نبی نے جس نے ڈاکوؤں کو ایسا اونچا پہنچا دیا کہ عرش ان کی دعاؤں پہ ہلنے لگ گیا. تو عبادہ بن صامت فرماتے ہیں للہ در خالد ابن الولید, میں قربان جاؤں, خالد جیسا مائیں کوئی روز تو نہیں جنتی. 20 حملے کیے خالد بن ولید پر 60,000 کے جتھے نے کہ اس کو مٹاؤ تو پھر سارا کام آسان ہے. 20 حملے ہوئے اور زبیر ابن عوام اور فضل ابن عباس یہ دونوں آگے بڑھ جاتے تھے اور کہتے تھے, فضل ابن عباس کہتے انا فضل ابن العباس وهذا زبیر ابن العوام تباعدوا یا معشر الکلاب انا صحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے نادانو, میں ہوں عباس کا بیٹا فضل اور یہ اللہ ہمارا ساتھی ہے, وہ اب بھی ساتھ دینے کو تیار ہے, پر کوئی توبہ تو کرے, کوئی اس کو منائے تو صحیح. جب بازاروں میں گانے کی موسیقی کی آوازیں ہوں اور گھروں میں ماؤں کو ذلیل کیا جا رہا ہو اور باپ کو دھکے دیے جا رہے ہوں اور بھائی بھائی کے خلاف عدالت میں کیس لڑ رہا ہو اور دکاندار کا ترازو غلط توڑ رہا ہو اور شراب عام ہو چکی ہو, جوا عام ہو چکا ہو, تو شکر کرو ہم زندہ ہیں, ہم پہ پتھر نہیں برسے, ہم پہ آگ نہیں برسی.
اللہ سے سچا ساتھی کوئی نہیں، اللہ سے سچا دوست کوئی نہیں، پر اس کو ساتھ لینے کا ایک طریقہ ہے جو ہم سے چھوٹا ہوا ہے۔ میں ہوں عباس کا بیٹا فضل، یہ ہے عوام کا بیٹا زبیر، اور یہ کہہ کر دونوں حملہ کرتے اور ایسے شیر کی طرح آتے کہ آگے بکریوں کی طرح وہ بنو غسان پیچھے ہٹتے۔ 20 حملے کیے، 20 کے 20 انہوں نے توڑ کے رکھ دیے، اور یہ 6 کی ٹکڑی کو توڑ کوئی نہ سکا اثر تک۔ اور آئے ہائے، ابو عبیدہ کہنے لگے خالد نے ہلاک کر دیا میرے ساتھیوں کو۔ صحابہ، سارے صحابہ تھے نا، تابعی کوئی نہیں تھا، کہ خالد نے صحابہ کو شہید کروا دیا، میں عمر کو کیا جواب دوں گا؟ کہنے لگا اٹھو تیاری کرو، چلو حملہ کرو۔ ابو سفیان کہنے لگے بیٹھ جاؤ، ابو عبیدہ بیٹھ جاؤ، اب تقدیر کا انتظار کرو، یا بھیجتے نہیں، یا بھیجا ہے تو انتظار کرو، اگر وہ قتل ہو گئے تو اس میں غم کی کیا بات ہے، جنت میں جائیں گے، لیکن اب جانا بزدلی ہے، بیٹھو۔ ابھی یہ دونوں سرداروں کی آپس میں بات ہو رہی ہے، ابو عبیدہ زور دے رہے ہیں کہ نکلو، ابو سفیان کہہ رہے ہیں بیٹھو اور نہیں نکلو۔ ابھی دونوں ایک دوسرے کو قائل نہیں کر سکے کہ ایک دم وہاں سے بھاگنے کی آواز آئی۔ کیا دیکھا؟ کہ وہ 60,000 کا لشکر بھاگ رہا ہے، اور ان کے تبل بھی رہ گئے، ڈھول بھی رہ گئے، اور ان کو اپنی جان کی پڑ گئی۔ اور ابو سفیان نے کہا اب چلو، اب جا کر پہنچے تو کیا دیکھا؟ خالد ابن ولید 20 آدمیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور 40 آدمی غائب ہیں، اور خالد ابن ولید سے اپنے منہ پہ ہاتھ مار رہے ہیں، ہائے 40 اصحاب رسول شہید ہو گئے، ہائے یہ میں نے کیا کر دیا۔ تو اس وقت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اب بھائی دیکھو تو صحیح، شاید پیچھے نہ چلے گئے ہوں، لاشیں دیکھو۔ لاشوں کو دیکھنا شروع کیا تو 5,000 لاشیں تھیں عرب عیسائیوں کی، اور صحابہ کو دیکھنا شروع کیا تو ٹوٹل 10 آدمی شہید ہوئے تھے صبح سے عصر تک، ٹوٹل 10۔ تو خالد بن ولید کی جان میں جان آئی، کہنے گے تو پھر باقی 30 کدھر ہیں، باقی 30 کہاں گئے؟ تو کہا ضرور وہ ان کے پیچھے چلے گئے ہوں۔ خالد بن ولید نے نعرہ لگایا تھا بھاگنے والوں کے پیچھے مت دوڑو، لیکن جوش میں پیچھے کچھ بھاگ گئے ہوں گے، کہا ضرور وہ پیچھے چلے گئے ہوں گے، تو کون ان کا پتہ کرے گا؟ تو خالد بن ولید نے فرمایا میں ہی جاؤں گا۔ تو ابو عبیدہ کہنے لگے تو سارے دن کا تھکا بھی ہے، زخمی بھی ہے، تو آرام کر، تیری جگہ کوئی اور چلا جائے گا۔ کہنے لگے آرام تو انشاءاللہ جنت میں کریں گے جا کے، امر راہ تو فغدن انشاءاللہ فی الجنہ، آرام تو جنت میں ہوگا انشاءاللہ، یہاں آرام نہیں کام ہے۔ اور ایڑ لگا دی، تھوڑی دور گزرے تھے، گئے تھے تو آگے گھوڑوں کو ٹاپ، تو انہوں نے تکبیر پڑی، آگے سے تکبیر کی آواز آئی، تو وہ فضل ابن عباس کی آواز تھی۔ تو جب قریب آئے تو اللہ کہ میں تو کہاں چلے گئے تھے؟ کہا ہم نہ رہ سکے، ہم نے کہا ان کو اور مارو، ہم ان کے پیچھے بھاگے تھے، وہ 30 آدمی پیچھے بھاگے، ان میں 5 قید ہو گئے اور 25 واپس آ گئے، ان میں زرار ابن ازور بھی تھے جو قید ہونے والوں میں تھے، 4 اور غیر معروف تھے، معروف مشہور ہستیوں میں زرار ابن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 4 آدمی اور۔ پھر خالد ابن ولید ان کو چھڑا کر بھی لیا، وہ پھر الگ کہانی ہے، وہ تو پھر میں ساری تاریخ سنانا شروع کر دوں گا۔ تو پھر ان کو کیسے چھڑایا، کیسے لے کر آئے، اللہ کی کیسی غیبی قدرت اور تائیدیں ان کے شامل حال ہوئیں۔ میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر پیسے کے، بغیر ملک کے، بغیر مال کے، بغیر اقتدار کے، بغیر سونے چاندی کے، وہ کیا کام کیا تھا جس نے ڈاکوؤں کو اتنا اونچا پہنچایا کہ ہاتھ اٹھاتے تو دعائیں قبول ہوتی تھیں۔